السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلبہ کیا حال چال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. اللہ پاک آپ کو عافیت کے ساتھ رکھے. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ پوری دنیا کے اندر ایک وبائی مرض جو ہے وہ کرونا وائرس کے نام پہ چل رہی ہے. تو جیسا کہ پوری دنیا کے اندر نقصان ہو رہا ہے ہمارا, اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے, عافیت والا معاملہ فرمائے اور ہمیں اس سے جلد از جلد نجات نصیب فرمائے. تو جیسا کہ ہمارا باقی نقصان ہو رہا ہے, اسی طرح ہمارا تعلیمی نقصان بھی ہو رہا ہے. ہمارے وہ اسٹوڈنٹ جو گھروں میں ہیں, ہاں جی, اور وہ گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے, تو وہ ان کا بہت زیادہ جو ہے تعلیمی نقصان ہو رہا ہے. تو اس کو ہم نے کمپنسیٹ کرنے کے لیے, اس کو پورا کرنے کے لیے ہم نے یہ سوچا ہے کہ کسی طریقے سے ہمارے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ گھر بیٹھ کر اپنی جو ان کی جو کمیاں ہیں وہ پوری کریں. تو اس کے لیے ہم نے آن لائن ویڈیو لیکچر جو ہے ریکارڈ کر کے آپ کو البلاغ میڈیا ہم نے ایک چینل جو ہے وہ بنایا ہے, اس کے ذریعے سے ہم آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ لوگ اس سے استفادہ بھی اٹھائیں گے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے. ہاں جی, اور ہماری کوشش ہے کہ ہم مطلب جو ایزی ٹو کمپلیکس ہم جائیں, یعنی جو آسان آسان چیزیں ہیں پہلے وہ ہم آپ کو بتا دیں, پھر آہستہ آہستہ ہم آپ کو کمپلیکس کی طرف لے جائیں گے. تو سو سب سے پہلے جو ہے ہمارا, چونکہ یہاں بیسک مسئلہ جو ہے وہ میتھ کا زیادہ ہوتا ہے, آج کل ہمارے پاس فری ٹائم بھی ہے, ہم گھر میں بیٹھ کر وہ سارا کچھ کر بھی سکتے ہیں. تو اس لیے میں چاہوں گا کہ ہم سب سے پہلا جو ہم لیکچر آپ کو دینا چاہتے ہیں وہ میتھ کے ریلیونٹ دینا چاہتے ہیں. تو میتھ سیکنڈ ایئر خصوصاً ڈی اے ای کے جو اسٹوڈنٹ ہیں, ڈی اے ای کے جو طلبہ ہیں, ماشاءاللہ وہ بہت کمپیٹنٹ بھی ہیں, بہت اچھے بھی ہیں. جہاں ہوں گے خوش ہوں گے, اللہ کرے ان کو اللہ پاک ہر لحاظ سے ان کی عافیت فرمائے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اب ان کو جو ہے یہ ویڈیو جو ہے لنک آپ بھی ہمارے ساتھ شیئر کریں, ہمارے ساتھ رہیں, لنک میں رہیں, تو ہم آپ کو یہ ویڈیو پہ بھیجتے رہیں گے. تو سب سے پہلے ہم سیکنڈ ایئر ڈی اے ای سیکنڈ ایئر مکینیکل اور اسی طرح ریلیونٹ مطلب سول ہے, ٹیکسٹائل ہے اور بھی جو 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 کمبائن ہیں ان کا ہم جو ہے چاہیں گے کہ چیپٹر نمبر 2 ان کو جو ہے شروع کروایا جائے, جو کہ بیس ہے, جو کہ میتھ کا ڈیریویٹیو جو ہے وہ بیسک اصول ہیں. تو ہم سب سے پہلے شارٹ کویشچنز کو ڈسکس کریں گے اور اس کے بعد پھر ہم جو ہے سمپل ٹو کمپلیکس یعنی لانگ کویشچن کی طرف جائیں گے. آئی ہوپ سو کہ آپ اس سے استفادہ اٹھائیں گے اور آپ ہمارے ساتھ جو ہے لنک میں بھی رہیں گے. تو سب سے پہلے ہم چیپٹر نمبر 2 کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, اور چیپٹر نمبر 2 کا جو شارٹ کویشچن ہیں ان کو ہم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں.